السلام علیکم۔ تو دوستو ٹاپک سے پہلے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب، لائک اینڈ شیئر کریں۔ تو دوستو دیکھ سکتے ہیں اس پرندے کے ویڈیو میں نے بنائے ہیں، تو کچھ کمنٹس آئے تھے کہ آپ نے یہ جو ویڈیوز مطلب کہ ایک ہفتے سے میں نے اب ویڈیو اپلوڈ نہیں کیا ہے، تو اس کا مطلب کہ آپ کیوں ویڈیو اپلوڈ نہیں کر رہے ہو۔ تو میں ایک ایسی جگہ پر گیا تھا جہاں پہاڑ تھے، اور وہاں جو ہے یہ نیٹ ورک نہیں تھا، اور میں ایک گاؤں میں گیا تھا، وہاں یہ ویڈیوز میں نے بنائے ہیں۔ تو دیکھ سکتے ہیں اس پرندے کے بارے میں مجھے بہت سی انفارمیشن ملی ہے، جہاں اس گاؤں میں میرا ایک دوست رہتا ہے، اس نے مجھے بتائے ہیں، اور وہ میں آپ کو بھی بتانے والا ہوں۔ تو اس پرندے کا نام کوسٹا رائس ہے، ویسے آپ لوگ جانتے ہیں۔ تو دیکھ رہے ہیں اسکرین میں یہ جو پرندے ہیں، ابھی یہ گھونسلے سے نکلنے والا ہے اور یہ بڑے ہو چکے ہیں۔ ابھی یہ جو پرندہ ہے یہ فیمیل ہے، جو پہلے آیا تھا وہ میل ہے۔ ابھی یہ اپنے گھونسلے کو چھوڑ رہے ہیں، تو گھونسلے کو چھوڑنے کے بعد یہ کیا کرتے ہیں کہ ادھر جھاڑیوں میں چھپ جاتے ہیں تاکہ شکاری انہیں ڈھونڈ نہ سکے۔ اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب، لائک اینڈ شیئر کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ